السلام علیکم ویورس، میرا نام کامران ہے اور آج ہم لاگ ان فارم تیار کریں گے جس کے ذریعے آپ کوئی بھی دوسرا فارم اوپن کر سکتے ہیں۔ تو اسٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کریں تاکہ ویڈیو اسٹارٹ کریں۔ اچھا ویورس، سب سے پہلے آپ نیو پروجیکٹ پر کلک کریں، یہاں سے آپ اس کو ڈیسک ٹاپ پر سیو کریں ویژول بیسک کے فولڈر میں سلیکٹ، اور یہاں پر آپ نیم دے دیں لاگ ان فارم، اوکے کریں۔ فارم کو تھوڑا سا بڑا کریں، یہاں سے لیبل لے لیں، ایک اور ٹیکس باکس، ایک اور ٹیکس باکس کو تھوڑا سا بڑا کریں، لیبن ون کا نیم ہم نے یوزر آئی ڈی، اور لیبل ٹو پاسورڈ۔ اب ہم نے ایک بٹن لینا ہے، بٹن کا سائز تھوڑا سا بڑا کریں، اس کی ایک کاپی لے لیں، بٹن ون پر ہم نے لاگ ان اور بٹن ٹو کلوز۔ اب ہم نے ایک دوسرا فارم ایڈ کرنا ہے، یہاں سے فارم ٹو اس کو بڑا کر لیں، اس پہ ہم نے ایک لیبل لینا ہے، اس لیبل پہ ہم نے ویلکم ٹو ویژول بیسک، اور اس کا ٹیکسٹ سائز جو ہے فونٹ سائز ہم نے چینج کرنا ہے، ٹھیک ہے ویورس۔ اب ہم نے لاگ ان کے بٹن پر کوڈنگ دینی ہے، پر ڈبل کلک کریں، ایف ٹیکس باکس ون ڈاٹ ٹیکس از اکول ٹو ایڈمن اینڈ ٹیکس باکس ٹو ڈاٹ ٹیکس از اکول ٹو ایڈمن، دین می ڈاٹ ہائیڈ فارم ٹو ڈاٹ شو، ایلز اف ٹیکس باکس ون ڈاٹ ٹیکس از اکول ٹو انورٹڈ کوماس اینڈ ٹیکس باکس ٹو ڈاٹ
tax is equal to inverted commas, then message box parenthesis please enter single quote user ID and password single quote or inverted commas parenthesis else message box parenthesis inverted commas wrong single quote user ID and password single quote inverted commas. ठीक है व्यूअर्स, अब हम क्लोज के बटन पर कोडिंग देंगे. क्लोज पैरेंथेसिस बस. अच्छा व्यूअर्स, अब यहाँ से हमने टेक्स्ट बॉक्स 2 को जो है इसका जो है पासवर्ड 4, यहाँ पर आप स्टार दे दें ताकि पासवर्ड नज़र नहीं आए. अब हम इसे रन करते हैं. एडमिन लॉगिन, ये देखें व्यूअर्स,